अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और नाना जी की कहानियों को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते होंगे। जुल्फ़कार कहते हैं कि आज आपके साथ नाना जी की बताई हुई एक बहुत ही ज़्यादा ड्रामनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। नाना जी बताते हैं कि दिसंबर का महीना था, बहुत सख्त सर्दी थी। शाह साहब जो है उन दिनों में बहुत कम दूसरे इलाकों का सफ़र किया करते थे, क्योंकि उस मौसम में बहुत ज़्यादा लोग उनके पास आते थे और लोगों के साथ बहुत से वाक़यात भी होते थे। उनकी यही कोशिश होती थी कि जितना हो सके वहाँ पर अपने हुजरे पर रहकर वो लोगों की मुश्किलात को हल कर सकें, क्योंकि जिस जगह पर भी जाना होता था वहाँ पर फिर टाइम ज़्यादा लग जाता था। सर्दी के मौसम में आने जाने में बहुत ही ज़्यादा मसला भी दरपेश होता था। एक दफ़ा ऐसा हुआ, इसी तरह से हम लोग शाम के वक्त आग जलाकर वहाँ पर बैठे हुए थे शाह साहब के पास ही, उनसे गुफ्तगू और बातें कर रहे थे जिन्नात के मामलात पर ही, किस तरह से जिन्नात शरारतें करते हैं और इंसान को तंग करते हैं। तभी एक गांव से कुछ लोग आए और बहुत ज़्यादा परेशान थे। इतनी रात को, इतनी शाम को, सर्दी के मौसम में वहाँ पर पहुँचे। उन लोगों को शाह साहब से बहुत ज़रूरी मिलना था। चाय पानी के बाद जो वो लोग शाह साहब के पास आए तो शाह साहब से अपना मसला बयान करने लगे और ये कहने लगे कि हम लोगों की आबाई हवेली है एक गांव में, बहुत कदीम और पुरानी हवेली, दादा परदादा के दौर की। उस हवेली में हम लोग भी बड़े अरसे से रहते आए हैं, लेकिन जिस तरह से नस्ल दर नस्ल वो हवेली चलती आ रही है, अब आकर वो जो हवेली है वो बहुत ज़्यादा खस्ता हाल हो गई है। यहाँ तक कि उस हवेली के एक दो कमरे गिर भी गए हैं। तो हम लोगों ने ये इरादा किया कि अब हम लोग उस हवेली को बेच देंगे। उस हवेली में पिछले तकरीबन 30-35 बरस से एक कमरा बंद है। उस कमरे के ऊपर ताले लगाए हुए थे। हम लोगों ने जब हवेली को बेचने की कोशिश की, मजबूरन हमें वो कमरा खोलना पड़ा। जैसे ही हम लोगों ने ताले तोड़े, उस कमरे को खोला, उस कमरे के अंदर एक दीवार के ऊपर बेतहाशा अजीबोगरीब अमलियात और बातें लिखी हुई थी, जैसे पता नहीं वो कौन सी जुबान थी जो तहरीर की हुई थी। उसके साथ खौफनाक चेहरे भी बनाए गए थे। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए कि ये सब क्या है। हम लोगों ने सोचा कि हम लोग किसी साहिब इल्म को लेकर आएंगे और उनको दिखाकर फिर इस जगह को मिटवा देंगे और तब हवेली को सेल करेंगे, लेकिन वो नौबत तो आई ही नहीं। जैसे वो कमरा खुला, हम लोगों की हवेली में तो जिस तरह से कोई भूचाल सा आ गया। हम लोगों की हवेली में बेतहाशा जिन्नात, भूत प्रेत और खौफनाक औरतें नजर आने लग गईं। आज उस कमरे को खुले हुए तकरीबन 3 दिन हुए हैं और 3 दिन से हम लोग मुसीबत में मुब्तला हैं। अपनी तरफ से हम लोगों ने हर मुमकिन कोशिश की, वहाँ पर आग भी जलवाई, वहाँ पर खुद से पढ़ाई करने की भी कोशिश की, माफ़ी भी मांगी, कमरे का दरवाज़ा बंद भी किया, लेकिन वो जिन्नात जो है अब उस कमरे के ऊपर ताला लगने नहीं दे रहे। जब भी कोई लॉक लगाते हैं, ताला लगाते हैं, तो जिन्नात उसे तोड़ देते हैं। रात भर उस कमरे से खौफनाक आवाज़ें आती हैं। हवेली खासी बड़ी है, यहाँ तक कि हवेली के 2 हिस्से हैं। दूसरे हिस्से में हम लोगों की रिहाइश है और इस हिस्से में हम लोगों ने अपने माल मवेशी बांधे हुए थे, जहाँ पर ये कमरा था। हम लोगों ने सिर्फ वो दरवाज़ा इसलिए खोला था कि वहाँ पर देखा जाए कि वहाँ पर कौन सा सामान पड़ा है, क्योंकि हमने उसको बेचना था। लेकिन हम लोगों के बड़े, हम लोगों के बुजुर्ग मना करके गए थे कि उस कमरे को कभी भी नहीं खोलना और ना ही इस हवेली को बेचना है। लेकिन अब जो उसकी हालत थी, उसको ठीक करवाने से बेहतर हम लोगों ने ये समझा कि इसको बेचकर हम लोग नई हवेली बनाएंगे किसी और जगह पर, क्योंकि वो हवेली जो है वो है भी बहुत ज़्यादा आबादी से हट के। आसपास हम लोगों के ज़मीन रकबे हैं, डेरे हैं।
آپ ہماری مدد کریں، ہم لوگ بہت مصیبت میں ہیں، جنات ہمیں رات بھر سونے نہیں دیتے، بہت سے جانور رات بھر روتے ہیں، جانوروں کو جیسے مخلوقات ڈراتی ہیں، یہاں تک کہ ہم لوگوں کے 2 کتے بھی مارے گئے ہیں جو بالکل اس کمرے کے پاس باندھے ہوتے تھے۔ کتے صرف 2 دن کے اندر مارے گئے ہیں، اتنے لاغر اور بیمار ہوئے کتے مر گئے۔ ایک ملازم نے باقاعدہ وہاں پر بہت بڑے کالے رنگ کے سانپ کو بھی دیکھا۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ وہ اتنا بڑا سانپ تھا اور جس طرح سے وہ سانپ باہر آیا اسی طرح سے اس کمرے میں واپس گیا۔ میں مارنے کے لیے آگے بڑھنے لگا تو سانپ غائب ہو گیا، اتنا باریک اور چھوٹا سوراخ تھا، وہ سانپ اس میں غائب ہو گیا۔ اس کے بعد جس طرف ہم لوگوں کا حصہ ہے جہاں ہماری رہائش ہے، رات بھر وہاں سے بھی وہ جنات آ کر تنگ کرتے ہیں، چارپائیوں کو الٹا کر جاتے ہیں، جو ہم لوگوں کا سامان باہر پڑا ہے اس کو توڑ پھوڑ جاتے ہیں، رات بھر چیخو پکار کرتے ہیں۔ بچے ڈر گئے ہیں، بچوں کو ہم لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کے گھروں میں بھیج دی ہے۔ ہم لوگوں کی جو خواتین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے رات کے وقت اپنے صحن میں کالے لباس والی 4 سے 5 عورتوں کو بیٹھے دیکھا، وہ دیوار کے ساتھ لگ کے ساری بیٹھی ہوئی تھی، ان کے چہرے بہت زیادہ بھیانک تھے، ایک دم سے جس طرح سے وہ وہیں پر بیٹھی بیٹھی غائب ہو گئی۔ ان لوگوں نے اسی وقت کہا کہ ہم نے یہاں پر نہیں رہنا، اب ہم لوگوں کی وہ آبائی حویلی بہت بڑی ہے، اب ہماری مدد کریں اگر اس کا کوئی حل ہے تو۔ شاہ صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے میں پڑھائی کر کے دیکھتا ہوں۔ شاہ صاحب نے جب پڑھائی کی تقریباً آدھے پونے گھنٹے کے بعد ان لوگوں کو دوبارہ بلایا گیا اور ان لوگوں سے کہا گیا کہ جب آپ لوگوں نے تالے توڑے تھے کیا ان تالوں کے اوپر کسی قسم کا کوئی تعویذ، کوئی دھاگا یا کوئی نشانی تھی؟ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک تالے کے اوپر کالے رنگ کا دھاگا تھا اور ایک تالے کے اوپر سفید رنگ کا دھاگا تھا۔ ہمیں لگا کہ شاید بہت قدیم پرانے زمانے کے تالے ہیں، اسی اوپر دھاگے لپیٹے ہوئے۔ ہم لوگوں نے ان دھاگوں سمیت وہ تالے کھول دیے، بلکہ کھولے بھی کہاں، توڑ دیے، کیونکہ چابیاں ہمارے پاس نہیں تھیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اس کمرے میں باقاعدہ 41 دن کا چلا کیا گیا ہے، وہاں پر بے تحاشا جنات اور بھوت پریت ہیں، اور وہاں پر چلا 7 چڑیلوں کا کیا گیا ہے، اور اس چلے کو کرنے والا ایک بہت بڑا عامل بھی تھا جس نے وہ چلا کیا تھا۔ تب ایک آدمی بولا اور کہنے لگا، دادا جی کے بڑے بھائی تھے جو عملیات کیا کرتے تھے، لیکن ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ ایسا کچھ چلا کریں گے جس سے یہ مخلوقات حاضر ہو جائیں گی، وہ تو صرف لوگوں کی رہنمائی کے لیے ایسا کام کرتے تھے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ انہوں نے یہ کام آگے اپنا بڑھانے کے لیے یہ عمل کیا تو صحیح، وہ مخلوقات حاضر بھی ہو گئی، لیکن وہ 7 چڑیلوں والا عمل جب کوئی کرتا ہے 41 دن کا، تو وہ مخلوقات، وہ 7 چڑیلیں مختلف قبیلوں کے جنات کو بھی ساتھ لے کر آتی ہیں، جن کو ایک عامل آسانی سے کنٹرول نہیں کر سکتا، اس کے لیے ایک بڑی گدی چاہیے ہوتی ہے۔ وہی چڑیلیں ان جنات کے قبیلوں کو ساتھ لے کر آئیں، اور آپ کے جو دادا کے بڑے بھائی تھے ان کے پاس اتنا اذن اور علم تھا کہ انہوں نے اللہ کے حکم سے ان 7 چڑیلوں کو اس کمرے میں قید کر دیا۔ اسی لیے وہ منع کر کے گئے تھے کہ اس کمرے کو کبھی بھی نہیں کھولنا، نہ ہی اس جگہ کو بیچنا، لیکن آپ لوگوں نے اس کو کھول دیا۔ اب ان کو کنٹرول کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اس کے لیے 41 دن کا ہی چلا کرنا پڑے گا، اور وہ 41 دن کا چلا میں یہاں پر رہ کر کروں گا، 41ویں دن وہاں پر آ کر پڑھائی کروں گا۔ 41 دن کے لیے اس حویلی کو بالکل بند کر دے، کوئی انسان 41 دن اس حویلی کے اندر پاؤں بھی نہ رکھے، اپنے جانور بھی وہاں سے نکال لیں اور جو سامان ضرورت کا ہے وہ بھی لے لیں، اور 41 دن اس حویلی کی طرف کسی نے نہیں جانا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، اس میں آگ بھی لگ جائے تب بھی نہیں۔ شاہ صاحب نے ان کو حفاظت کے 3 تعویذ دیے۔ ایک تعویذ لوگوں نے اپنے گھر کے صحن کے درمیان میں لگانا تھا، اور ایک تعویذ اس گھر کے حصے میں جہاں پر وہ مخلوقات تھی وہاں لگانا تھا، اور ایک تعویذ اپنے پاس رکھنا تھا۔
کہ وہ حملہ نہ ہو سکیں۔ شاہ صاحب نے انہیں کہا کہ آپ لوگوں کے پاس کل رات 12 بجے تک کا ٹائم ہے، اس کے بعد وہ جگہ خالی ہو جانی چاہیے، کیونکہ کل رات 12 بجے کے بعد میں چلا شروع کر دوں گا، اور ٹھیک 41-40ویں دن آپ نے ادھر میرے پاس آ جانا ہے۔ ایسے ہی ہوا، وہ لوگ چلے گئے تعویذات لے کر۔ شاہ صاحب نے کہا کہ بہت بڑا اور سخت چلہ ہے۔ نانا جی کو کہا کہ آپ بھی میرے ساتھ اس چلے میں شرکت کریں گے اور پڑھائی بھی کریں گے۔ نانا جی کہتے ہیں کہ باقاعدہ شاہ صاحب نے مجھے بھی اس چلے میں شامل کیا۔ ہم دونوں نے 40 دن پڑھائی کی۔ ان 40 دنوں میں ان جنات نے، ان مخلوقات نے، ان 7 چڑیلوں نے ہمیں بھی بہت زیادہ تنگ کیا۔ شاہ صاحب اور میں سردی کی ان راتوں میں، جو ان کے حجرے والا قبرستان تھا، وہاں پر ایک برآمدہ ہوتا تھا، وہاں پر آگ جلا کر تو وہ پڑھائی کیا کرتے تھے۔ رات کے پچھلے پہر میں ان کا وہ جو قبرستان تھا، اس قبرستان کی جو دیواریں تھیں، ان کے اوپر ہمیں وہ 7 چڑیلیں مختلف روپ میں بیٹھی نظر آتی تھی۔ کبھی 7 بلیاں بن کر آ جاتی تھی، کبھی کوئی 7 پرندے بن کر آ جاتی تھی۔ جب آخری راتیں آئیں تو باقاعدہ ان دیواروں کے اوپر وہ عورتوں کے روپ میں بیٹھی بھی نظر آئیں، بے تحاشا قداور عورتیں، کالے رنگ کے لباس میں بین کرتی ہوئی، لیکن وہ چاہ کر بھی اس حصار کو توڑ کر اس قبرستان کے اندر داخل نہیں ہو سکتی تھی جو شاہ صاحب نے وہاں پر لگایا ہوا تھا۔ لیکن ہر روپ میں انہوں نے ہمیں ڈرانے کی کوشش کی۔ 40واں دن جب ہوا، صبح کا دن تھا، آج رات 41ویں کی تھی، وہ لوگ آ گئے اور آ کر پورے 40 دنوں کا حال بیان کیا اور کہا کہ آپ لوگوں کے، شاہ صاحب کو کہا کہ آپ کے حکم کے مطابق ہم لوگوں نے اگلے دن 12 بجے، رات 12 بجے سے پہلے شام 7 بجے تک ہم لوگوں نے ساری حویلی کو خالی کر دیا تھا۔ ہم لوگ چلے گئے تھے، جو ضرورت کا سامان چاہیے تھا وہ اٹھا لیا، باقی کمروں کو تالے لگا دیے تھے۔ ہم لوگوں کا ایک اور بھی گھر تھا، وہ تھوڑا دور تھا اس حویلی سے، جو ڈیرے پر بنا ہوا تھا۔ ہم لوگ سارے وہاں پر چلے گئے، بچوں کو بھی لے آئے۔ پورے 40 راتیں اس حویلی سے خوفناک آوازیں سنائی دیتی تھی۔ باقاعدہ ایسا لگتا تھا کہ وہاں پر بے تحاشا لوگ ہیں، بے تحاشا رونے کی آوازیں، کبھی ہنسنے کی آوازیں، فضا میں عجیب و غریب چیخو پکار اور شور ہوتے تھے۔ آخر کے جو 10 دن تھے، ان میں تو بہت زیادہ اس حویلی سے ہمیں خوفناک آوازیں آتی تھی، یہاں تک کہ ہم نے آگ کے شعلے بھی دیکھے، گولے بھی دیکھے۔ جو حویلی کے بلند و بالا دیواریں تھیں، چھت تھے، وہاں پر نظر آتے تھے، لیکن کوئی بھی ہم لوگوں میں سے حویلی کی طرف نہیں گیا۔ اس دوران 2 بار ہم لوگوں کے نوکروں کے روپ میں وہ جنات آئے اور آ کر ہمیں کہنے لگے کہ حویلی میں آگ لگ گئی ہے۔ ایک نے آ کر کہا کہ حویلی کا دروازہ کسی نے توڑ کر چوری کر لی ہے۔ لیکن جیسے ہی ہم لوگ کہتے تھے کہ ہم نے ادھر جانا ہی نہیں ہے، تو ان نوکروں کو جب شام کو بلاتے تھے کہ تم لوگ دور سے حویلی کو دیکھ کر آؤ، تو وہ کہتے تھے ہم لوگ تو آئے ہی نہیں صبح آپ کو بلانے۔ تو اسی طرح سے جنات نے ہمیں تنگ کیا۔ پھر شاہ صاحب نے کہا کہ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ پھر شاہ صاحب، میں، ان کے کچھ خادم، ہم لوگ ان کے اس گاؤں میں روانہ ہوئے جہاں پر ان کی وہ حویلی تھی۔ حویلی بہت بڑی تھی، لیکن بہت زیادہ بوسیدہ اور پرانی تھی۔ 41 دن جہاں پر جنات موجود تھے، وہ اور بھی زیادہ پرسرار لگ رہی تھی۔ اس کی دونوں دیوار بالکل کالے رنگ کے لگ رہے تھے، جیسے کبھی یہاں پر کوئی انسان آیا ہی نہیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ فی الحال اس حویلی میں صرف میں، یعنی نانا جی اور شاہ صاحب جائیں گے۔ وہ اس حویلی کے اندر گئے۔ 15 منٹ کے بعد جو مالکان تھے ان کو بھی بلایا گیا، وہاں پر حصار کھینچا گیا اور شاہ صاحب نے 41ویں رات کی وہاں پر پڑھائی کی، آدھی رات کو۔ جب آدھی رات کی وہ پڑھائی کر رہے تھے تو حویلی کے اس حصے سے بہت شور سنائی دے رہا تھا اور باقاعدہ طور پر 7 عورتیں اس کمرے کے باہر بیٹھی بھی نظر آئیں۔ وہ عورتوں کے روپ میں مخلوقات ظاہر ہوئی، پھر ساتوں کی ساتوں اسی کمرے کے اندر چلی گئی۔
जो जिन्नात के कबीले उनके साथ होते थे, जैसे वो भी सब बिल्कुल खामोश हो गए और वो हर चीज़ वापस उसी कमरे में चली गई। फिर शाह साहब उठे, पढ़ाई करते करते उस कमरे के दरवाजे पर जाकर उन्होंने उस कमरे को बंद किया और अपने साथ शाह साहब 3 ताले लेकर आए थे जो वहाँ पर लगाए गए और उनके साथ 7 तावीज़ बांधे गए जो उन 7 चुड़ैलों को कैद करने के थे। फिर शाह साहब ने पढ़ाई की, उसके बाद हिसार खोला और उन लोगों को लेकर वापस आ गए और कहा कि 3 दिन के बाद आप लोग इस हवेली में वापस आ सकते हैं, लेकिन गलती से भी उस कमरे को दोबारा नहीं खोलना, ना वहाँ पर कोई पढ़ाई करनी है, ना ही उस हवेली के कमरे की तरफ जाना है। कोशिश करें कि अब माल मवेशी भी ज़्यादा उस तरफ मत बांधें, उनको इस हिस्से में बांध लें, उस हिस्से को फ़िलहाल खाली छोड़ दें कुछ अरसे के लिए। फिर हम लोग वापस आ गए अगले दिन। तकरीबन 5-6 दिन के बाद वो लोग वापस आए जब वहाँ पर शिफ्ट हुए। फिर शाह साहब से हिफाजत के कुछ तावीज़ात और कील लेकर गए जो उन्होंने उस हिस्से में जो हदूद थी वहाँ पर लगा दिए। उनका ये कहना था कि अब हमें उस तरफ से औरतें तो नहीं दिखाई देती, ना ही आवाज़ें आती हैं, लेकिन कभी कभार आहटों का एहसास होता है, जैसे कोई भाग कर गुजर जाता है। 1 से 2 बार एक सफ़ेद बकरी का बच्चा नज़र आया है, 1 से 2 बार काले रंग की बिल्ली नज़र आई है। शाह साहब ने कहा कि वो जिन्नात हैं, शरारत करते हैं। उन चुड़ैलों के साथ जो जिन्नात के कबीले हैं वो कैद हो चुके हैं उस कमरे में। ये और जिन्नात हैं, जब किसी जगह पर ऐसा मामला होता है जहाँ पर जिन्नात के कबीले ख़ानदान होते हैं, तो वहाँ पर और भी जिन्नात तंग करने आ जाते हैं, क्योंकि उनको जिन्नात की खुशबू वहाँ तक ले आती है, उनकी मौजूदगी वहाँ तक ले आती है। तो आपने इन चीज़ों के पीछे नहीं जाना। उसके बाद वो लोग चले गए। तो ये कहानी थी नाना जी ने जो हमें बताई। नाना जी कहते हैं कि इस तरह से शाह साहब ने लोगों की मदद की। शाह साहब कहते हैं कि अगर उन चुड़ैलों को कैद ना किया जाता तो उन चुड़ैलों ने उनका पूरा ख़ानदान ख़त्म कर देना था। इतनी भयानक 7 चुड़ैलें थी। उन 7 चुड़ैलों का जो चिल्ला होता है वो बहुत ताकतवर और बहुत ज़्यादा सख्त होता है। उसको आम तौर पर ना तो कोई करता है, ना करने की गलती करता है, और अगर कोई कर भी ले तो फिर उनका अंजाम ठीक नहीं होता। ये एक कहानी थी। बहुत शुक्रिया जुल्फ़कार आपका। जैसे ये थी नाना जी की एक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। इंशाल्लाह ताला इसी तरह से मैं नाना जी की कहानियाँ लाती रहूँगी। जो लोग चैनल को विज़िट कर रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें और अपना ख्याल रखें, और मेरे चैनल की वीडियोस को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर किया करें। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी नाना जी की किसी नई कहानी में। जहाँ रहे खुश रहिए। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।